يا الله انت الرحيم يا الله هبني عطاك يا الله انت الكريم منك العطاء يا الله انت العظيم يا الله منك الرجاء يا الله انت الحليم ملك الملك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وسلاۃ وسلام اعلی رسکریم علی صاحبی اجمعین وومن طبیحسان اللہ یوم الدین اما بعد محترم بھائیو اور بہنوں حدیث کی مشہور کتاب ریاض الصالحین کے ابواب کا ترتیب کے ساتھ خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے حدیث جس کے ذریعے سے ہم اپنے ایمان اور عقیدے کو مضبوط کر سکتے ہیں جس کے ذریعے سے ہم اپنے عملی زندگی کو سنوار سکتے ہیں جس کے ذریعے سے ہم اپنے نفس کا تزکیہ کر سکتے ہیں وہ گھر گویا کہ نور اسلام سے منور گھر ہے جہاں حدیث کا تذکرہ ہو حدیث پر عمل ہو اور وہ تاریخ اور اندھیرے میں چھایا ہوا گھر ہے جہاں حدیث رسول کا تذکرہ نہ ہوتا ہو کیونکہ اس کے بغیر نہ ہم اپنی سیرت کو سنوار سکتے ہیں نہ اپنے اخلاق کو درست اور بہتر کر سکتے ہیں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عرق ریزی کے ساتھ یہ مجموع حدیث ذخیر حدیث سے تلاش کر کے جمع کیا ہے اس کے اندر بہت ساری باتیں بہت سارے احادیث ایمان و عقائد سے متعلق اعمال سے متعلق تزکی نف سے متعلق ہیں یہ ایک بہت ہی گراں قدر تحفہ ہے امہ کے لیے خطبۂ مساجد کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے کیونکہ اس کی ہم سب کو ضرورت ہے اس لیے کوشش کیجئے کہ اپنی زندگیوں کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آئینے میں سنوارا جائے اپنے گھروں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں بنایا جائے قرآن کریم کی مختلف آیات امام نووی رحمۃ اللہ علیہ ہر باب میں نقل کرتے ہیں موضوع سے متعلق اور پھر اس کے بعد مختلف احادیث کا تذکرہ کرتے ہیں ہم گزشتہ درس میں زہد کے بارے میں بتا رہے تھے کہ یعنی زہد کا مطلب ترک دنیا نہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے مقابلے میں آخرت کو بنانے سنوارنے کی زیادہ کوشش کرنا محنت اور جستجو کرنا کیونکہ ترک دنیا یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے بلکہ دنیا کے مقابلے میں آخرت کو بنانا اور سنوارنا یہ پسندیدہ چیز ہے لیکن ہمارا حال اس کے برعکس ہے ہم دنیا بنانے کے لیے آخرت کو بگاڑتے ہیں ہم عارضی زندگی کو سنوارنے کے لیے مستقل اور پرمنٹ زندگی کو داغدار کرتے ہیں ہمارے ٹائم ٹیبل میں آخرت کے لیے وقت نہیں ہمارے مال میں آخرت کے انویسٹمنٹ کے لیے کوئی حصہ نہیں ہماری صلاحیتیں اور کوششیں اسی دنیا اور اس کے اطراف گھوم رہی ہے قرآن کریم نے کہا بل تو الحیات الدنیا بل خیر و ابقا ہمارا حال یہ ہے کہ تم دنیا کو بنانے کے لیے آخرت کو چھوڑ رہے ہو دنیا کو ترجیح دے بیٹھے جبکہ آخرت باقی رہنے والی ہے پائے دار ہے مستقل ہے مگر اس کے لیے ہم کوشش نہیں کرتے گزشتہ ہم نے مختلف احادیث کا تذکرہ کیا ہے کہ کس طریقے سے ہمیں تعلیم دی گئی آدمی کو سوچنا چاہیے کہ جب اس کا وقت پورا ہو جائے تو میت کے ساتھ جنازے کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں اس کا مال اس کے رشتہ دار دوست احباب اور اس کا عمل دو چیزیں واپس آ جاتی ہیں یعنی اس کے رشتہ دار دوست احباب قبر سے واپس کوئی اندر جانے کی کوشش نہیں کرے گا اندر کوئی چیز جاتی ہے حدیث میں کہا گیا وَيَبْقَ عَمَلُهُ عمل اس کے ساتھ جا رہا ہے اور اسی کے مطابق قبر کا معاملہ طے ہوگا اور اسی کے مطابق حشر کا معاملہ بھی طے ہوگا اور اسی کے مطابق جنت اور دوزخ کا فیصلہ بھی کیا جائے گا اب یہ اختیار ہمارا ہے کہ ہم دنیا کو زیادہ پسند کرتے ہیں یا آخرت کو زیادہ پسند کریں گے جس چیز کو ہم زیادہ پسند کریں گے اسی اعتبار سے ہمارا وقت بھی بنے گا ہماری صلاحیتوں کا استعمال بھی ہوگا دنیا کی مثال کیا ہے آخرت کے مقابلے میں حدیث میں امام نووی رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی ایک بہت ہی بہترین حدیث یہاں نقل فرمائی ہے ہر حدیث اپنی جگہ بہترین ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات آپ کے فرامین تو کہا گیا دنیا کی مثال دیتے ہوئے مد دنیا فل آخر اللہ مثلوم یجال احد کم اسباہ فل یم اگر کوئی آدمی دنیا اور آخرت کا موازنہ مقابلہ اس کو سمجھنا چاہتا ہے کمپیر کرنا چاہتا ہے دنیا اور آخرت کو تو اس کا طریقہ کیا ہے ایک سمندر پہ چلے جائیے اور اس سمندر میں آپ اپنا انگلی ڈالیے اور وہ انگلی اٹھائیے تو اس انگلی کو پانی کتنا لگے گا آپ کے ناخن سے کتنا پانی لگے گا پھل یونز اور بیمہ کتنا پانی لگا اتنا ہی ہے سمندر کے مقابلے میں وہ پانی کی جو حیثیت ہے ایسے ہی ہے آخرت کی دنیا کے مقابلے میں یہ دنیا کی زندگی یہ قطرے کے برابر سمندر کے سامنے ایک قطرے کی جو حیثیت ہے اسی طرح سے آخرت کے سامنے دنیا کی زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے مگر کتنے نادان ہیں وہ لوگ وہ بھائی اور وہ بہنیں جو آخرت کو بھول کر دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں ساری کوششیں ان کی اسی کے اطراف گھوم رہی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک بازار کی طرف سے جا رہے تھے صحیح مسلم کی حدیث ہے کیا آپ نے دیکھا وہاں بکری کا ایک بچہ مرا ہوا ہے اور اتفاق سے اس کے کان بھی صحیح نہیں تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رک گئے اور صحابہ بھی جمع ہو گئے آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کون اس بچے کو جو مردار ہے بکری کا بچہ ایک درہم میں لینا پسند کرے گا صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون پیسہ ویسٹ کرے گا اس کو کون دے گا پیسہ کون خریدے گا اس کو کہا ویسے ہی لینا پسند کرو گے جبکہ وہ مر چکا ہے کہیں کہ اس کو کون لے گا مرا ہوا اور اس کا کیا کام آئے گا یہ بچہ تو ایسا تھا اگر زندہ بھی ہوتا ناقص ہونے کی وجہ سے لوگ شاید اس کو قیمت نہ دیتے تو یہ تو مر چکا ہے اب اس کی تو کوئی وقت نہیں کوئی ویلیو نہیں کون خریدے گا اس کو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا فو اللہ اللَّهِ مِنْ هَذَا عَلَيْكُمْ کہ دنیا کی مثال اللہ کی نعمتوں کے مقابلے میں جو کچھ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے ایسے ہی ہے تم نہیں پسند کرتے یہ مرے ہوئے بکری کے بچے کو خریدنا اسی طرح دنیا کا مسئلہ بھی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں بیلنس کرنے کا ایک طریقہ بتایا کیونکہ ہر ایک بھائی اور بہن یہ پوچھتا ہے کہ اگر آخرت زیادہ پائے دار ہے مضبوط ہے وہاں کی نعمتیں زیادہ ہیں وہاں کا عذاب بھی بڑا سخت ہے تو ہم کیسے کریں پھر کیا کریں طریقہ کیا ہونا چاہیے اس کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا آپ نے فرمایا الى من ولا تنظروا الى من یعنی صحیح مسلم کی اور صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے دین اور دنیا کا موازنہ اوپر نظر رکھو ہائی ٹارگٹ اگر آپ روزانہ ایک صفحہ قرآن مجید کا پڑھ رہے ہیں تو دیکھیے کہ آپ کے پڑوس میں آپ کے دوستوں میں کوئی ایسا ہے جو دو صفحے پڑھ رہا ہے آپ اس سے پیچھے ہیں آپ اگر پانچ میں سے تین نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں تو دوست آپ کا پانچوں نماز مسجد میں پڑھ رہا ہے وہ آپ سے بہتر ہے اگر آپ ایک نیکی کرتے ہیں وہ چار نیکیاں کر رہا ہے وہ آپ سے بہتر ہے اوپر نظر رکھو دین کے مسئلے میں شریعت کے مسئلے میں اور دنیا کے مسئلے میں نیچے نظر رکھو اگر آپ کے پاس ایک گھر ہے الحمدللہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس اپنا ذاتی مکان نہیں ہے آپ اس سے بہتر ہیں اگر آپ کے پاس ایک کار ہے چاہے وہ آرڈینری کار ہو تو الحمدللہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بس میں بیٹھ کر بھی نہیں جا سکتے اللہ نے آپ کو ان سے بہتر بنایا ہے اور اگر آپ کے پاس بس میں بیٹھنے کا کرایہ دینے کے پیسے ہیں تو آپ بہتر ہیں اس آدمی سے جو پیدل چل رہا ہے دنیا کے معاملے میں ہمیشہ نیچے دین کے مسئلے میں ہمیشہ ہائی ٹارگٹ رکھو کامیاب رہو گے مگر ہم نے کیا کیا الٹا کر دیا الٹی ترتیب ہماری ہو گئی دین کے مسئلے کو نیچے لے آئے دنیا کو اوپر رکھ دیے بیلنس خراب ہو گیا اب کوئی آدمی کو اگر آپ کہیں کہ بھائی نماز پڑھا کرو وہ کہتا ہے کہ بھائی میرا دوست تو نماز بھی نہیں پڑھتا میں تو اس سے بہتر ہوں اب وہ نگیٹو اس میں جا رہا ہے اگر کسی سے کہیں قرآن کیوں نہیں پڑھتے میں تو رمضان میں پڑھتا ہوں وہ تو رمضان میں بھی نہیں پڑھتا اس سے تو میں بہتر ہوا ارے بھائی آپ اچھے کام کرو میں برائی تو نہیں کرتا نا اچھے کام کیا کروں میں یعنی ہمیشہ نیچے دیکھ رہے ہیں دین کے مسئلے میں اور دنیا کے مسئلے میں اوپر میرے پاس کیا ہے ایک ہی گھر ہے اور وہ جو میرا دوست ہے دو گھر ہیں اس کے پاس جس کے پاس دو گھر ہیں وہ کہتا ہے میرے گھر تو آرڈینری فلیٹ میں ہے وہ میرا جو دوست ہے بنگلے میں رہتا ہے وہ بہترین اس کے پاس گھر ہے میرے پاس کیا ہے ایک عام سا گھر اگر کسی کے پاس ذاتی گاڑی ہے وہ کہے گا کہ فلاں کے پاس اسپورٹ کار ہے اور لیٹسٹ ماڈل آیا ہوا ہے وہ اس کے پاس ہے میرے پاس تو پرانی گاڑی ہے دو سال پرانی تو وہ اچھی گاڑی رکھنے کے باوجود اپنے سے ہائی ٹارگٹ بنا لیا اب اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے اب وہ دنیا کمانے کے لیے کمپٹیشن ریس میں پڑ گیا اگر اس کے پاس اسپورٹ گاڑی ہے میں اسپورٹ گاڑی لوں گا کیسے لوں گا حرام طریقے سے سود کے ذریعے سے ناجائز طریقے سے کوئی بات نہیں کرنا ہے وہ کام رشوت کے ذریعے سے تاکہ دنیا کی جو لگژری ہے اس کو مینٹین کرنا ہے اب دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول بتایا تھا اس کو ہم نے چھوڑ دیا الٹا کر دیا نقصان نقصان ہر جگہ حرام حلال جائز ناجائز یہ سب ختم ہو کے رہ گئی اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہدایت دی اس کو بھی ذہن میں رکھیے صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے آپ نے فرمایا اد دنیا سجن المؤمن و جنت الکافر دنیا کیا ہے دنیا ایک مومن اور کافر کے مقابلے میں اس کو سمجھنا چاہو تو مومن کے لیے دنیا کی زندگی ایسے ہی ہے جیسے جیل خانے کی زندگی ہوتی ہے اور کافر کے لیے یہ جنت کی لائف ہے غور کیجئے اس پر فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر غور کیجئے کیا بات بتائی گئی کہ مومن کے لیے دنیا قید خانہ کیوں ہے یہاں اصل میں رسٹرکشنز ہیں پابندیاں ہیں جگہ جگہ پر حرام ہے مت جاؤ اس کے قریب ناجائز ہے وہ کام نہ کرو تم یہاں جا سکتے ہیں یہاں نہیں جا سکتے پابندیاں جگہ جگہ پابندی ناظرین یہاں وقت ہوا ہے ایک ہلکے سے بریک کا دیکھتے رہیے پروگرام انشاءاللہ مختصر بریک کے بعد حاضر ہوں گے ناظرین وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین شریعت اور اسلام کے معاملات میں ہمیشہ اونچی نظر رکھنے کا حکم دیا دنیا اور اس کے عیش و عشرت کے لیے نیچی نظر رکھنے کا حکم دیا تاکہ ہم اطمینان کے ساتھ خنات کے ساتھ زندگی گزار سکیں مگر ہمارا جو پیمانہ ہے وہ بدل چکا ہے ہم دنیا کو اوپر اٹھا دیے اور دین کو ہم نے نیچے کرنے کی کوشش کی اس لیے جس چیز کو ہم نیچے کریں اس کے بنانے سنوارنے کی محنت بھی ہم نہیں کرتے اور جس چیز کو ہم نے اوپر کیا ہوا ہے ترجیح نمبر ایک اس کو بنانے سنوارنے کی بھی ہم کوشش کر رہے ہیں چاہے وہ کسی بھی طرح سے ہو حرام ناجائز کوئی پرواہ نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا ایک مومن کے لیے قید خانہ ہے کہ وہاں پر پابندیاں ہیں جگہ جگہ پر اور ایک کافر کے لیے کوئی پابندی نہیں وہ جیسے چاہے زندگی گزار لے کیونکہ اس کے لیے یہی سب کچھ ہے آخرت میں اس کو کچھ ملنے والا نہیں اللہ کی نعمتوں میں سے کیونکہ اس نے اللہ کا انکار کیا خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیے کہ آپ کا حال کیا تھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کبھی ایسے ہوتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجور اور وہ بھی معمولی قسم کے آرڈینری عام کھجور وہ بھی میسر نہیں آتے تھے فاقے ہوتے تھے اللہ کے آخری نبی رحمت للعالمین ہیں مگر گھر کی کیفیت کیا ہے ایک مرتبہ آپ کے آرڈنری بستر کو دیکھ کر جیسے یہ صحیح مسلم کی حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کام سے آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کے بدن پر بستر جو بالکل ہی رف بستر تھا اس کی وجہ سے سخت چٹائی تو اس کے نشانات پڑے ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسوں نکل پڑے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا بات انہوں نے کہا کہ دنیا کے بڑے بڑے حکمران وہ کس طرح کی لگژری لائف گزارتے ہیں کیا ہم اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صحیح بستر تک نہیں فراہم کر سکتے تو آپ نے فرمایا کہ عمر ان کے لیے دنیا ہی سب کچھ ہے اور ہمارے لیے دنیا یہ گزرگاہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیسے تھی کیسا زہد آپ کے اندر پایا جاتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آپ دیکھیے کہ جب آپ کی وفات ہوئی تو کیا پوزیشن تھی صحیح بخاری کی حدیث سے بہت غور کرنے کی حدیث سے فرمایا گیا ما ترکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عند موتی ہی دینارن ولا درہمن ولا عبدا ولا امتن ولا شع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رخصت ہو رہے ہیں رحمت للعالمین خاتم النبیین آپ کی وجہ سے دنیا مالدار بن گئی لوگوں کی حالت کیا سے کیا ہو گئی مگر آپ کے اپنے گھر کا حال کیا ہے نہ آپ نے ترکے میں دیراں چھوڑے نہ درہم چھوڑے نہ کوئی غلام نہ کوئی اس طرح کی چیزیں اگر تھا تو کیا تھا معمولی سا آپ کا جانور ایک خچر جس پہ آپ سواری وغیرہ کیا کرتے تھے یا ہتھیار جو جہاد وغیرہ کے لیے استعمال ہوتا یا ایک زمین کا چھوٹا سا ٹکڑا ایک حصہ اور وہ بھی آپ نے فی سبیل اللہ پیش آنے والے مسائل کے لیے وقف کر رکھا تھا اس کو چھوڑ کر آپ کے پاس اور کیا تھا یہ حالت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصتی کی اور ہم آپ کے امتی ہیں آپ کو فالو کرنے والے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ ان لکل امت فتنہ و فتن تو امتی المال یہ ترمیزی کی حدیث ہے کہ ہر امت کا ایک فتنہ رہا ہے اور میری امت میں جو فتنہ ہے وہ مال ہے دولت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلم کی ان الفاظ کو ذہن میں رکھیے کہ میری امت کا یہ فتنہ ہے اور یہ فتنہ اپنی پوری قوت کے ساتھ حملہ کیا ہوا ہے امت پر یلغار ہے اس کی امت پر اچھے اچھے دین دار نیک پارسا قسم کے لوگ ان کا تقوی پرہزگاری پیسوں کی وجہ سے سب پھسل جاتے اللہ ماشا اللہ جن کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ورنہ جس طریقے سے ہو سکے بٹوریے پیسہ جس طریقے سے ہو سکے لیجیے پیسہ کوئی پرواہ نہیں حرام سے آتا ہے ناجائز راستوں سے آتا ہے غلط جگہوں سے آتا ہے کوئی بات نہیں یعنی ایک ایسا فتنہ جس میں مختلف طرح سے لوگ آزمائے جا رہے ہیں یعنی اسی مال کو کمانے کے لیے لوگ آخرت کا سودا کر بیٹھتے ہیں ایمان کا سودا کر بیٹھتے ہیں عقیدے کا سودا کر بیٹھتے ہیں کہ آج جو مل رہا ہے اس کو تو دیکھ لو جو بعد میں قیامت قائم ہوگی جب محشر بپا ہوگا وہاں دیکھا جائے گا جو بھی ہوتا ہے دنیا تو اچھی گزر جائے گی نا دنیا کی زندگی کے لیے ہم کیا کچھ نہیں کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے فرمایا کہ بنی آدم کی ایک عجیب مثال ہے صحیح مسلم کی روایت آپ نے فرمایا آدمی کہتا ہے یہ میرا مال ہے یہ میری جائیداد یہ میرا گھر یہ میرا سرمایہ ہے تو تمہارا مال کیا ہے حدیث رسول کی روشنی میں اس کو سمجھیے کہ میرا مال کیا ہے کہ آپ کا جو مال ہے ما عقل فافنیت جو آپ نے کھا لیا وہ آپ نے استعمال کر لیا وہ استعمال میں آ گیا او لبیست فابلیت جو پہن لیا پرانا ہو گیا یا آپ کے کام میں آ گیا اور تصد فامضید اور اگر آپ نے کوئی صدقہ اور خیرات کیا انویسٹمنٹ کر دیا آپ سرمایہ کاری کی وہ باقی رہنے والی ہے اس کے علاوہ آپ کی جائیداد وہ کسی اور کی ہونے والی ہے آپ کی آنکھ لگتے ہی سانس اکھڑتے ہی وہ کسی اور کے نام پر چلی جائے گی آپ پھر کہیں میرا مال میرا مال ہے کتنا آپ کا مال جو آپ نے کھایا وہی آپ کا جو آپ نے پہنا وہی آپ کا اور جو آپ نے اچھے کام کیے وہ آپ کا وہ مال ہے جو وہاں کام آئے گا باقی تو کسی اور کا ہونے والا ہے چاہے آپ لکھپتی ہوں پتی ہوں چاہے آپ کے خزانے بھرے ہوئے ہوں وہ تو کسی اور کے قبضے میں چلا جائے گا تو آپ کا کتنا ہوا اس میں اسی لیے ایک بہت ہی اہم بات بتائی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور شاعر تھا لبید جس کو اللہ نے توفیق دی مسلمان ہونے کی بڑا ٹاپ کا شاعر اس نے ایک موقع پر یہ بات کہی تھی جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا کہ شاعر کی یہ بات بہت درست ہے اللہ کلو شعی باطل صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر جو کچھ ہے وہ باطل ہے فنا ہونے والا ہے باقی رہنے والی یہاں پر کوئی چیز نہیں ہے تو یہ ساری چیزوں کا جو خلاصہ ہے وہ یہ کہ انسان دنیا کے مقابلے میں آخرت کو پسند کرے بنانے سنوارنے کی جستجو اور کوشش کرے دنیا سے اپنا جائز حصہ لے جائز حصہ کمائے مگر نظر آخرت کو سنوارنے پر رکھے تاکہ وہاں پر ہمیں زیادہ سے زیادہ یہ نعمتیں جو اللہ نے تیار کر رکھی ہیں متقی بندوں کے لیے وہ مل سکے اس کے بعد امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور باب شروع کیا ہے کہ وہ کہ آدمی قناعت کی زندگی اگر بسر کرے تو اس کے لیے زیادہ بہتری ہے زیادہ اس کے اندر راحت کا انتظام ہے کہ کفایت شاعری کے ساتھ قنات کے ساتھ اگر وہ زندگی بسر کرے بہت سی بیماریوں سے برائیوں سے وہ بچ سکتا ہے قناعت پسند ورنہ پچھلی قوموں میں جو لوگ تباہ و ہو برباد ہوئے اسی صفت کو نہ اپنانے کی وجہ سے ہرس میں مبتلا ہوئے گریڈینس لالچ زیادہ سے زیادہ کماؤ زیادہ سے زیادہ بٹورو اسی کے لیے وہ تباہ ہوئے بعض اوقات جیسے کہا گیا سور مریم میں فخل افباد خلفن ازا اس سلاد و تباء اس شہابات فسو کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو بعد میں آئے اچھے انبیاء کے بعد انہوں نے کیا کیا نمازوں کو ضائع کیا اور اپنی خواہشات کے پیچھے لگے رہے قناعت کے بجائے خواہشات کے پیچھے ڈیزائر کے پیچھے کماؤ بناؤ بٹورو جیسے بھی ہو سکتا ہے جائز یا ناجائز اس کی کوئی پرواہ نہ کرو یہی ایک واقعہ آپ دیکھیں سورہ قصص میں قارون کے متعلق بھی کہا گیا کہ وہ با دولت مند تھا موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں اور بعض اوقات اپنی دولت کے مظاہرے کیا کرتا تھا جشن کی شکل میں کہ کیا کیا دولت ہے کیا کیا اس کی لگژری لائف ہے اس کو دیکھ کر بعض لوگ کہا کرتے تھے کہ وہ بڑے نصیبے کا ہے فَقَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِ فی زینتی کہ ایک مرتبہ اپنے زیب و زینت کے ساتھ خوب سج دھج کے ساتھ نکلا قَالَ يُرِيدُونَ الدنيا يا ليت لنا مثل ما مثلا قارون لذو حظ عظيم کاش ہمیں بھی قارون کی طرح سے دولت مل گئی ہوتی کتنے بڑے نصیبے کا آدمی ہے حالانکہ یہ کیا نصیبہ تھا دولت یا غربت یہ آزمائش یہ امتحان ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کبھی دے کر اور کبھی محروم کر کے آزمایا جاتا ہے کہ مال ملے تو کیسے تم خرچ کرو گے اور اگر محروم کر دیے جاؤ گے تو تمہاری کیا کیفیت ہوگی پھر کیا ہوا قارون تکبر میں آیا غرور میں آیا بغاوت کیا اللہ تعالی کی نافرمانی کی اتنی دولت کے باوجود زمین پھٹی دولت کے ساتھ اس میں دفن کر دیا گیا دھسا دیا گیا کل جو لوگ کہہ رہے تھے نا بڑے قسمت والا ہے اونچے نصیبے والا ہے کیونکہ اس کے پاس دولت زیادہ ہے اب وہ افسوس کرنے لگے اب وہ پچھتانے لگے اس کے انجام پر قرآن کریم میں جو واقعات بیان کیے گئے ہمارے لیے اس میں سبق ہے ہمارے لیے اس میں نمونہ ہے یہ صرف قصے اور کہانیاں نہیں قرآن مجید بک آف ہسٹری نہیں تاریخ کی کتاب نہیں ہے کسی پڑھتے چلے جاؤ مگر یہ فریم ہے آئینہ ہے تاکہ ہم اس شیشے میں اپنی زندگیوں کو چیک کریں دیکھیں کون سا کام کرنا چاہیے کون سا نہیں کرنا چاہیے کس غلطی کی وجہ سے پچھلی قومیں تباہ ہوئیں کیا ان میں خوبیاں تھیں یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی اہم چیز ہے اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گزر بسر دیکھیے ساری دنیا کو مالدار کرنے والے منور کرنے والے خود آپ کا کیا حال ہے ایک موقع پر حضرت عروہ وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے ام المؤمنین عائشہ سے انہوں نے پوچھا خالہ جان آپ کی گزر بسر کیسے ہوتی تھی پہلے تو انہوں نے کہا کہ عموماً کھجور اور پانی کے ذریعے سے یہی ملتا تھا یہی ہماری گزر بسر کا انتظام اسی کے ذریعے سے ہوا کرتا تھا یہ تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوزیشن لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے دنیا کو کیا کیا نوازا دنیا والوں کو کیا کیا ملا ہمیں ان چیزوں سے عبرت اور سبق لینی چاہیے دنیا بے شک کمائیے مگر آخرت کو توڑ کر بگاڑ کر نہیں آخرت کو بنانے اور سنوارنے کی کوشش کیجیے الله تعالى کرنے کی توفیق عطا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول